السلام علیکم، آپ کا میزبان منتظم الحسن آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ کیسے ہم سب لوگ، امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے جانور پی کے یوٹیوب چینل، ویلکم ٹو اور یوٹیوب چینل۔ تو آج میں مویشی منڈی ملومور ضلع جھانگ میں موجود ہوں۔ آج میں آپ کی خدمت میں جو گائے کے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، سمال بیبی، ان کی ویڈیو لے کے حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ ماشاءاللہ جی، چیک کر سکتے ہیں یہ جناب چھوٹی بچھڑی، ماشاءاللہ پیاری سی سمال بیبی جناب، چھوٹی بچھڑی جناب چیک کریں، یہ جناب فریزین کراس میں ہے جی، چیک کر سکتے ہیں اس اپنا ایریے میں جناب، یہ چیک کر سکتے ہیں یہ جناب چھوٹے بچے کھڑے ہوئے ہیں، میل یعنی کہ سمال بیبی جو ہیں۔ بعد میں ریٹ وغیرہ کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے ہیں، یہ چیک کر سکتے ہیں یہ جناب آسٹریلین فریزین نسل کے جناب فریزین کراس، یعنی ہر نسل کے جناب یہاں سے آپ کو سمال بیبی بچھڑے یہاں سے مل سکتے ہیں۔ یہ بچھڑے ہیں جناب، یہ بچھڑیاں ہیں ماشاء اللہ جی، پرنٹ چیک کریں، یہ بچھڑی ہے ماشاء اللہ جی، بہت خوبصورت پیاری بچھڑی ہے جی، یہ بھی بچھڑی ہے جناب پیور وائٹ کلر میں، اور یہ جناب دیسی کراس میں ہے جی، یہ چولستانی فریزین کراس ہے یہ والی بچھڑی، ٹھیک ہے، یہ جناب جرسی فریزین کراس ہے۔ تو سائیوال نسل کی بچھڑیاں بھی ادھر موجود ہیں ماشاءاللہ جی، چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی بچھڑی ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری بچھڑی جناب، چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی جناب فریزین کراس نسل کی یہ بچھڑی ہے جناب۔ ساری بچھڑیاں میں نے آپ کو دکھا دی ہیں۔ اچھا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ قسم کا ظلم ہی ہے، زیادتی ہے ان چھوٹے بچوں کے ساتھ، سمال بیبی کے ساتھ، کیونکہ جو لوگ جو ہے کراچی جانور لے جاتے ہیں یا دور دراز علاقوں میں جانور لے جاتے ہیں فارم والے، وہ جو بچھڑیاں بچھڑے جو ہیں یہاں سیل کر کے جاتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ راستے میں جو ہے نا یہ مر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک قسم کی ان کے ساتھ زیادتی ہے۔ لیکن اگر کوئی دوست یا بھائی خریدنا چاہے تو جناب رابطہ نمبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے، آپ ان سے رابطہ کر کے خرید کر سکتے ہیں۔ یہ جو بچھڑیاں ہیں ان کی ڈیمانڈ وہ کر رہے ہیں جناب 28 سے 30 ہزار، اور جو بچھڑے ہیں ان کی جناب ڈیمانڈ ہے 18 ہزار سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور تقریباً کہہ رہے ہیں کہ 22-24 ہزار تک جو ہے نا ہم سیل کر دیں گے، لیکن اس سے بھی مناسب ریٹ میں آپ کو بچھڑیاں بھی مل جائیں گی اور بچھڑے بھی مل جائیں گے۔ اگر کوئی دوست یا بھائی اس طرح کی کوئی بچھڑیاں خریدنا چاہتا ہے تو سکرین پر نمبر نظر آ رہا ہے، آپ رابطہ کر کے مزید ریٹ وغیرہ فائنل کر سکتے ہیں اور معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو ویڈیو لائک کر دیں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی منتظم الحسن کو اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔